اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلونما، جب حسن تھا ان کا جلونما، انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا جلونما، انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد.